औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम क्राइम टुडे में आपको खुशामदीद कहते हैं और इस दुआ से प्रोग्राम का आगाज करते हैं कि परवरदिगार हमें सच कहने और सच सुनने की तौफीक अता फरमा। आज प्रोग्राम में हमारे साथ जो शुरका हैं उनमें डॉक्टर सदाकत हैं, माहिर नफ्सियात हैं, जबकि अहमद बड़ाइच माहिर कानून भी हमारे साथ हैं। प्रोग्राम का आगाज करेंगे एक ऐसे वाक़े से जो दिल दहला देने के लिए काफ़ी है, जिसने दौरे जहालत की मिसाल जो है वो कायम कर दी और जो पुरानी यादें हैं वो ताज़ा कर दी। यूँ महसूस होता है कि एक बार फिर हम अबू जहल के दौर में जिंदा है। वाक़या है कोट छुटा का, जहां पर ख़वातीन की खरीदो फरोख्त हुई और खरीदो फरोख्त में अवामी नुमाइंदगान शामिल थे। वो अवामी नुमाइंदगान जिनका ताल्लुक हुकूमत से है। कोट छुटा में क्या हुआ, कौन से हुकूमती नुमाइंदगान शामिल रहे, इस हवाले से देखते हैं ये न्यूज़ रिपोर्ट। ख़वातीन की खरीदो फरोख्त का मकरू धंधा दौरे जहालत की निशानियों में से एक है, मगर वतन अजीज में यह लानत आज भी पनप रही है और इस मकरू धंधे की सरपरस्ती पाकिस्तान के कुछ सियासतदान करते नजर आते हैं। पंजाब के इलाका मंडी बहाउद्दीन की समीना बीबी को 3 बच्चियों समेत अगवा कर लिया गया। अरसा दराज से औरतों की खरीदो फरोख्त का धंधा जारी था। नाजुक हुसैन नामी शख्स ने सब्ज बाग दिखाकर जामपुर की समीना बीबी को बुला लिया। नाजुक शाह शफीक ने वाइस चेयरमैन के हाथों खातून और उसके 3 बच्चे फरोख्त कर दिए। मुस्लिम लीग नून के वाइस चेयरमैन ने खातून और उसके 3 बच्चों को खरीदने के बाद तुर्की के मॉडल विलेज में रखा। मौका मिलते ही मगविया समीना ने 15 पर कॉल कर दी। इत्ला मिलने पर थाना दाजल के SHO कैसर हुसैन शाह ने पुलिस की भारी नफरी के हमरा मॉडल विलेज पर छापा मारकर मगविया और उसके 3 बच्चों को बरामद कर लिया। औरतों की खरीदो फरोख्त और धमकियों समेत मुकदमा दर्ज कर लिए। जी नाज़रीन, आपने रिपोर्ट देखी। इस मकरू धंधे के अंदर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून बरसरे इक़्तिदार सियासी जमात, इसका वाइस चेयरमैन शामिल है। इस वाइस चेयरमैन ने ये नहीं सोचा कि ये ख़वातीन उसके हलके से हैं, उसने ये नहीं सोचा कि इस मुल्क खुदादाद की ये शहरी हैं। इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान जो इस्लाम के नाम पर मुल्क बनता है, उस मुल्क के अंदर ये मकरू धंधे जारी हैं और वज़ीर आज़म आप बड़े चैन से फीते काट रहे हैं। वज़ीर आला पंजाब, आज आप भी भिकी गए हुए थे, खुदारा इन लोगों की खबर लें। हमारे रिपोर्टर हमारे साथ शाहिद खान मौजूद हैं, शाहिद खान से तफसीलात जानते हैं। शाहिद, आपको मेरी आवाज़ आ रही है? शाहिद, क्या तफसीलात हैं? कुछ तफसील के साथ आगाह कीजिएगा कि मुस्लिम लीग नून के ये कौन से घिनौने चेहरे हैं, इन चेहरों को बेनकाब कीजिए। जी साहब, मैं आपको बताऊं, डिप्टी स्पीकर पंजाब असेंबली सरदार यूनियन काउंसिल है जिसका नाम तल शुमाली है। ये तल शुमाली के मुस्लिम लीग नून का वाइस चेयरमैन है कलेरी नामी शख्स। औरतों की खरीदो फरोख्त में मुलविस निकला। तुर्की मॉडल विलेज है रख अजमत वाला में सिलाब जदगान के लिए बनाए जाने वाले मॉडल विलेज में मुबैना तौर पर अरसा दराज से औरतों की खरीदो फरोख्त का धंधा जारी था। नाजुक हुसैन नामी शख्स ने सब्ज बाग दिखाकर जामपुर खातून को बुला लिया। नाजुक शाह शफीक ने वाइस चेयरमैन के हाथों खातून और उसके 3 बच्चे फरोख्त कर दिए। जबकि मैं आपको मजीद ये बताऊं कि मुस्लिम लीग नून के वाइस चेयरमैन ने खातून और उसके 3 बच्चों को खरीद करने के बाद खातून को तुर्की मॉडल विलेज रख अजमत वाला में ले आया। शाहिद ये बताइए कि ये दाजल किस इलाके के आसपास है? ये एक नवाही इलाका है, इसके पास बड़ा शहर कौन सा है? क्या यहाँ पर आज भी पत्थर का कानून है, जंगल के दौर का कानून यहाँ पे चल रहा है? वजीर आला पंजाब जो गुड गवर्नेंस की बात करते हैं, कोई गुड गवर्नेंस उनकी नजर आ रही है? वजीर आजम जो रोते हैं अवाम के दुख में, जलसों के अंदर आंसू निकल आते हैं उनको ये हल्का नजर नहीं आ रहा? सरदार शेर गोरचानी का हल्का है ये। गोरचानी साहब डिप्टी स्पीकर भी हैं पंजाब असेंबली के, कुछ इस हल्के का हदूदरबा बताइए हमें। जी रायसरान साहब, मैं आपको बताऊं, जामपुर का इलाका है, राजनपुर नाम सुना होगा, बहुत बड़ा इलाका है राजनपुर। उसके जामपुर का इलाका दाजल है जहाँ पर ये औरतों की खरीदो फरोख्त का मकरू धंधा जारी था, जिसकी इत्तला मिलते ही मकामी पुलिस दाजल SHO कैसर हुसैन शाह ने भारी नफरी के हमरा रख जो है मॉडल विलेज में गए और वहाँ पर खातून को बाजियाब कराया। उसके 2 साथी थे, वो भी फरार होने में कामयाब हो गए। शाहिद, ये तो आपने मुझे बता दिया कि शेरबाज गोरचानी जो डिप्टी स्पीकर हैं, ये उनके ग्रुप के लोग हैं।
ان کے گروپ کا یہ کون شخص تھا جس نے یہ مکروہ دھندا کیا جو خواتین کی خرید و فروخت کے اندر ملوث ہے؟ خدا کا خوف نہیں آتا، خدا کا قہر نہیں ٹوٹتا ان گھٹیا لوگوں کے اوپر جو خواتین اور بچوں کی خرید و فروخت کے اندر ملوث ہے؟ اور اسلامی جمہوریہ پاکستان کو یہ کس سمت میں لے کے جا رہے ہیں یہ لوگ سوچتے ہیں، نہ سیاستدان سوچتے ہیں۔ اس مکروہ شخص کا نام بتائیے جو اس وائس چیئرمین ہے اور اس مکروہ دھندے میں ملوث ہے۔ جی رائے حسنین صاحب، میں آپ کو بتاؤں داجل کے یونین کونسل ہے تال شمالی جس کا نام ہے، یہ اس حلقے کا وائس چیئرمین سوارا کلیری نامی شخص ہے جو عورتوں کی خرید و فروخت میں ملوث تھا۔ مقامی پولیس ایس ایچ او کیسر حسنین شاہ نے بھاری نفری یہ مسلم لیگ نون کی ٹکٹ کے اوپر جیتا ہے؟ جی جی بالکل، یہ مسلم لیگ نون کی ٹکٹ پہ منتخب ہوا ہے۔ جی رہتا ہوں جی، بہت بہت شکریہ شاہد آپ کا۔ ڈاکٹر صداقت ہمارے ساتھ موجود ہیں، ماہر نفسیات ہیں۔ ہم مجرموں کی نفسیات کے اوپر تو بہت زیادہ غور کرتے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب آج ہمیں یہ بتائیے کہ یہ حکمرانوں کی نفسیات کیا ہے؟ ملک میں جرائم بڑھتے جا رہے ہیں، خواتین کی خرید و فروخت جیسا مکروہ دھندا ہو رہا ہے، غلامی کے دور کی یادیں تازہ ہو رہی ہیں اور حکمران ہر طرف چین ہی چین لکھ رہے ہیں، فیتے کاٹ رہے ہیں، آنکھوں سے آنسو نکل آتے ہیں عوام کا بات کرتے ہوئے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ عوام کا جینا دوبر ہو گیا ہے۔ کچھ حکمرانوں کی نفسیات کے بارے میں ہمیں بتائیے۔ بات یہ ہے کہ حکمران اور یہ جو باقی لوگ ہیں جو اس قسم کے جرائم میں ملوث ہوتے ہیں تو وہ اس بنیاد پر ملوث ہوتے ہیں جرائم میں کہ حکمران انہیں کوئی پشت پناہی دے دیں گے، انہیں بچا لیں گے سیاسی وابستگی کی بنیاد پر۔ اگر ہمارے ملک میں قانون کی عملداری ہونے لگے اور کوئی بھی ہو، چاہے کسی بھی پارٹی سے تعلق رکھتا ہو، اور یہ وائس چیئرمین کے عہدے تو ایسے بانٹے جاتے ہیں، ریوڑیوں کی طرح بانٹے جاتے ہیں، ایک پارٹی ہوتی ہے اس کے سینکڑوں وائس چیئرمین ہوتے ہیں، نائب صدر ہوتے ہیں، ان کا کوئی کسی خاطر۔ ڈاکٹر صاحب پرابلم یہ ہے کہ یہ الیکٹڈ یونین کونسل سے الیکٹڈ ہے۔ یہ راجن پور وہ علاقہ ہے جو پنجاب اور سندھ کی سرحد کے قریب واقع ہے، اور یہ کوئی بہت زیادہ بیکورڈ علاقہ نہیں ہے، صادق آباد اس کے پاس ہے۔ راجن پور ایک قصبہ ہے، بڑا شہر ہے، اور وہاں پر اس قسم کے دھندے ہو رہے ہیں اور لوگ ووٹ بھی دے رہے ہیں انہیں۔ اچھا، بات یہ ہے کہ جو جرائم پیشہ ہوتا ہے نا، تو اس کی پہلی پہچان اس کا جرم کرنا ہوتا ہے۔ وہ مجرم ہوتا ہے تو اس کو قانون کے مطابق اس کے ساتھ نپٹا جانا چاہیے، قطع نظر اس بات کے کہ وہ کوئی ایم پی اے ہے یا ایم این اے ہے یا اس کا حکمران جماعت سے تعلق ہے۔ یہ جمہوریت کا زمانہ ہے جس میں کوئی شخص بھی قانون سے بالا تر نہیں ہے۔ اب دیکھیں روزانہ سپریم کورٹ میں جو وزیر اعظم پاکستان ہے ان سے جواب طلبی کی جاتی ہے، تو یہی ایک خوبصورت دور ہے۔ جواب تو خیر وہ وہاں پہ بھی نہیں دے رہے، ٹھیک ہے، لیکن کارروائی تو اپنے طور پر جاری رہتی ہے نا۔ تو جو جرائم پیشہ لوگ ہیں جب وہ جرائم کرتے ہیں تو انہیں یہ بے خوفی ہوتی ہے کہ پاکستان میں خاص طور پر کہ وہ کسی نہ کسی طرح لنگر آن کر کے یا روپیہ پیسہ خرچ کر کے یا سیاسی اثر و رسوخ استعمال کر کے وہ بچ نکلیں گے۔ لیکن آپ دیکھیے کہ یورپین کنٹریز میں ایسا نہیں ہوتا، جو بندہ جرم کرتا ہے اس کو آخر کار وہ اس کی کھوج لگا لیتے ہیں اور اس کو سزا دلوا کے ہی رہتے ہیں۔ تو صاحب میرا جو آپ سے سوال تھا وہ یہ تھا کہ کیا حکمران ٹکٹ دیتے ہوئے لوگوں کو اپنا رکن بناتے ہوئے یہ نہیں سوچتے کہ کس قسم کے افراد کو وہ ٹکٹ دے رہے ہیں؟ کیا وہ یہ نہیں سوچتے بڑے بڑے بلند دعوے کرتے ہوئے کہ کس قسم کے افراد کو ہم ٹکٹ دے رہے ہیں، وہ علاقے کے اندر کس قسم کا ناسور پھیلا رہے ہیں، کس قسم کا زہر پھیلا رہے ہیں اور معاشرے کو آلودہ کر رہے ہیں؟ یہ حکمرانوں کی ترجیحات میں شامل نہیں ہے چیزیں؟ کیا ہمیں جو عوام ہے ان کو ووٹ دیتے ہوئے یہ نہیں دیکھنا چاہیے کہ حکمرانوں کا مائنڈ سیٹ کیا ہے؟ دیکھیے، یہ بنیادی ذمہ داری تو پارٹی سربراہ کی ہوتی ہے کہ وہ جس کو بھی ٹکٹ دیتا ہے الیکشن لڑنے کے لیے، اگر وہ کل کو کوئی برا کام کرتا ہے تو اس کا بوجھ ہمیشہ سربراہ پہ آئے گا۔ ایسا بندہ جب جرائم میں ملوث ہوتا ہے جو کہ ایم این اے ہوتا ہے یا ایم پی اے ہوتا ہے تو فوری طور پر ہمارے ہاں تو قانون موجود ہے، 62-63 کا قانون موجود ہے، اس کے خلاف کارروائی ہو سکتی ہے، اس کو اس کے عہدے سے ہٹایا جا سکتا ہے، جس سے کہ پارٹی کو بھی ذوف پہنچتا ہے، اس شخص کے لیے دوبارہ سیاست میں قدم رکھنا ناممکن بنایا جا سکتا ہے۔ جب تک ہم یہ عملی طور پر لوگوں کو اس طرح کے انجام تک نہیں پہنچائیں گے، جب تک لوگوں کے سامنے کیا ہوا نہیں آئے گا، جب تک ان کو نتیجہ نہیں ملے گا، جب تک تکلیف نہیں ملے گی، کیونکہ تکلیف پہ پہلا حق اس شخص کا ہوتا ہے جو کہ جرم کرتا ہے یا غلط کام کرتا ہے، کیونکہ وہی بندہ ہے
جو تکلیف سے فائدہ اٹھا سکتا ہے، باقی لوگ تو تکلیف سے کوئی فائدہ نہیں اٹھا سکتے۔ سو جب ہم آزاد میڈیا کی بات کرتے ہیں، جب ہم جمہوریت کی بات کرتے ہیں، تو یہ تو اپنی جگہ ہے کہ جرائم ہوتے رہتے ہیں، لوگ کرتے رہتے ہیں، لیکن جب میڈیا آزاد ہوتا ہے تو وہ آواز اٹھاتا ہے۔ جب جمہوریت ہوتی ہے، قانون کی عملداری ہوتی ہے، تو وہ پھر سزاؤں تک بھی بات پہنچتی ہے، پھر ان کا پرچار بھی کیا جاتا ہے تاکہ لوگ اویئر ہو جائیں کہ اس طرح کا کام کرنے سے اس طرح کا انجام ہوتا ہے۔ عورتوں کی خریداری یا فار دیٹ میٹر انسانوں کی خریداری، یہ تو زمانہ جاہلیت کی باتیں ہیں، اور آج کے زمانے میں یہ بہت عجیب لگتا ہے، لیکن کسی نہ کسی شکل میں انسانوں کو خریدا بیچا جاتا ہے۔ اس کی کچھ شکلیں تو ایسی ہوتی ہیں جو کہ پہچانی بھی نہیں جاتی، لوگ احسان کر کے لوگوں کو بھی خرید لیتے ہیں، مالی تعاون کر کے بھی لوگوں کو خرید لیتے ہیں، لیکن یہ تو براہ راست منڈی لگنے والی بات جو ہے یہ آج کے ڈاکٹر صاحب احمد وڑائچ وکیل بھی موجود ہیں۔ آپ نے بات کی 62-63 کی کہ 62-63 وہ دفعات ہیں جو لگ جائیں تو وہ حکمران جو ہے ان کو نااہل قرار دلوایا جا سکتا ہے۔ احمد وڑائچ صاحب مجھے یہ بتائیے 62-63 کے بارے میں تو سپریم کورٹ بھی یہ بات کہہ چکا ہے، سپریم کورٹ نے یہ بات کہہ دی ہے کہ 62-63 تو شاید کسی ایک فرد کے اوپر جو ہے وہ بچ جائے، باقی تو سب لوگ اس کی زد میں آ جائیں گے۔ عملاً سپریم کورٹ نے یہ کہہ دیا کہ یہ دفعہ جو ہے وہ قابل عمل نہیں ہے۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ 62-63 قابل عمل ہے، اور کیا یہ دفعہ لگا کر اس وائس چیئرمین کے خلاف کارروائی کی جا سکتی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، شکریہ آپ نے ہمیں مدعو کیا یہاں پر۔ سب سے پہلی بات تو یہ 62-63 کے اوپر جو ہے، یہ قانون جو لاز بنائے گئے تھے وہ تو اس لیے بنائے گئے تھے تاکہ پارلیمنٹیرین جو ہیں اگر وہ بھی کسی ایسی سرگرمی میں ملوث پائے جائیں تو ان کو بھی ڈسکوالیفائی کیا جا سکے۔ اس کے اوپر جو آپ نے بات کہی کہ انہوں نے جناب ایک بات کہی کہ ایک سراج الحق صاحب جو ہیں وہ خالی ایک بچ سکتے ہیں، لیکن اس کے اوپر بھی معزز جج صاحب کو اس کے اوپر پھر معذرت کرنا پڑی۔ 62-63 جو ہے وہ صرف ہم نے کتابوں کی حد تک رکھی ہوئی ہے، جہاں تک میں سمجھتا ہوں۔ اس کے اوپر انہوں نے ایک شخص کو بھی اگر ڈسکوالیفائی کیا ہے تو پھر مجھے کوئی آج تک تو نہیں ہوا، اور نہ مستقبل قریب میں ایسا ہوتا ہوا نظر آتا ہے۔ ہمیں اس کا سیلوشن بتائیں، کیونکہ سزا ہونے میں تو بہت عرصہ لگ جائے گا، اور ہم لوگ شارٹ میموری پیپل ہیں، ہم لوگ یہ واقعہ بھول جائیں گے بہت جلدی، اور وہ شخص دوبارہ جیل سے واپس آئے گا، ضمانت کے اوپر رہا ہو جائے گا، اپنا اثر و رسوخ دکھائے گا، گواہوں کو بٹھا دے گا، اور مقدمے سے باعزت بری ہو جائے گا۔ کیا حل ہے اس کا کہ معاشرے کے ایسے ناصوروں کو نہ صرف بے نقاب کیا جائے بلکہ سزا بھی دی جائے؟ بے نقاب کرنے کی جہاں تک بات ہے، میڈیا اس بات کو بارہا جو ہے سامنے لا چکا ہے۔ نکار خانے میں توتی سے زیادہ آواز نہیں ہے میڈیا کی۔ جب تک ان لوگوں کو سزا نہیں ملے گی، جب تک حکمران ان کی پشت پناہی کرنا نہیں چھوڑیں گے، یہ واقعات ختم نہیں ہو سکتے۔ آپ کے پاس کیا سلوشن ہے اس کا؟ لاز جب بنائے جاتے ہیں تو وہ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ جب آپ قانون بنا رہے ہیں تو وہ امیر کا کوئی اور قانون ہے اور غریب کے لیے کوئی اور قانون ہے، رئیس کے لیے کوئی اور قانون ہے، یا کوئی جناب وہ طاقتور شخص ہے تو وہ قانون سے کھلواڑ کر دے گا۔ ایسا ہرگز نہیں ہے، قانون میں یہ بات موجود نہیں ہے۔ آپ کو جو ہے وہ قانون جو آپ بنا رہے ہیں وہ آپ کو لاگو کرنا پڑیں گے۔ اور سب سے زیادہ جو اس پہ چیز ہے، ملزمان اس لیے بچ جاتے ہیں، دو چیزیں اس میں، ایک تو انویسٹیگیشن صحیح نہیں ہوتی، دوسرے نمبر پر جو ہے ایک آپ تفتیش درست نہیں کر رہے، دوسرا جو سسٹم ہے آپ کا عدلیہ کا، میں معذرت کے ساتھ یہ بات کہہ رہا ہوں، جوڈیشری جو ہے وہ اپنا وہ کردار ادا نہیں کر رہی۔ بھائی جب افتخار چودھری صاحب ریاست پاکستان کے چیف جسٹس تھے تب تو روز آپ 100 موٹو لے لیتے تھے، اتنا تو آپ بھی بڑے ان کے حق میں نعرے لگاتے تھے۔ میرا خیال ہے کہ جو سب جوڈس معاملات ہیں ان کو ہم نہ ٹچ کریں تو زیادہ مناسب ہوگا۔ اس کے اوپر آپ کو گراؤنڈ ریالٹیز کے اوپر اگر بات کریں، یہ بات کریں کہ ایسے لوگوں کو کیسے کیفر کردار تک پہنچایا جا سکتا ہے، کس طرح ان کو سزا دلوائی جا سکتی ہے، ہم کن خطوط کے اوپر اپنی سوسائٹی کو لے کے چلیں کہ یہ اس قسم کے واقعات دوبارہ نہ ہو سکیں۔ اس کے لیے آپ کو ایک کام کرنا پڑے گا، اس کے لیے آپ کو اویئرنیس دینی پڑے گی۔ جب تک تعلیم آپ جو ہے وہ عام نہیں کر دیتے، جب تک ایک عام شخص کو اس کے رائٹس کا پتہ نہیں چلے گا، قانون کا اس کو نہیں بتایا جائے گا، اس کے حقوق کا اسے نہیں بتایا جائے گا، وہ اپنی آواز کبھی بلند نہیں کر سکتا۔ ڈاکٹر صداقت بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ ڈاکٹر صاحب ہمیں یہ بتائیے کہ کس طرح ہم لائن اپ کر سکتے ہیں اپنے معاشرے کو نئے خطوط کے اوپر، کیونکہ یہ معاملات تو صدیوں پرانے ہیں اور آج بھی ہم اسی لکیر کو پیٹ رہے ہیں، ہم غلامی کے دور کی یادیں تازہ کر رہے ہیں۔ آپ کیا سجیسٹ کریں گے گورنمنٹ کو، آپ اپنے حکمرانوں کو کیا سجیسٹ کریں گے کہ کن خطوط کے اوپر کام کریں کہ ہم ایک معاشرہ بن سکیں، بھیڑ بکریوں کے چنگل سے ہم نکل سکیں؟ ہم بھیڑ بکریوں کا جھنڈ نہیں ہے، ہمیں قوم بننا ہے۔ قوم بننے کے لیے کن لائنز کے اوپر کام کیا جائے؟
देखिए, जो मुआशरे भी तहज़ीब व तमद्दन की मंजिलें तय करना चाहते हैं तो वो दो पहलुओं पर बहुत तवज्जो देते हैं। एक तो अपने वैल्यू सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करते हैं, जो एजुकेशन के ज़रिए और मीडिया के ज़रिए आजकल करना बहुत आसान हो गया है कि आप लोगों में वैल्यूज़ को परवान चढ़ाएं। जैसे यूनाइटेड नेशंस भी कुछ दिन मनाती है जो कि इंसानों को कदर व मंजिलत की तरफ लेके जाती हैं, और दूसरी तरफ कंट्रोल अप्रोच है कि जब कोई जुर्म होता है तो उसको अंजाम तक पहुंचाया जाता है, और मीडिया उसमें भी बहुत किरदार अदा कर सकता है, क्योंकि जब किसी इंसान का नाम मीडिया पे आता है एक मुजरम की हैसियत से, तो ये सज़ा भी कोई थोड़ी सज़ा नहीं होती, क्योंकि आजकल जब मीडिया पे ख़बर उछलती है और अनफोल्ड होती है और आने वाले दिनों में उसके मुख्तलिफ पहलू सामने आते हैं, तो जिस शख्स ने भी जुर्म किया होता है उसका ठिकाना फिर इस दुनिया में कोई महफूज बचता नहीं है। ऐसे में तो बाज़ औक़ात ऐसे लोग जो कि बेगुनाह होते हैं वो भी घिन के साथ पिस जाते हैं चक्की में, लेकिन मीडिया मोहतात रहते हुए इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिज्म को फ़रोग़ देते हुए, जिसमें बिल्कुल छानबीन की जाती है और प्रोब किया जाता है, जैसे तफ्तीश की जाती है, और फिर हक़ाइक़ को तस्वीर और आवाज़ के साथ मीडिया पे पेश किया जाता है, तो मैं समझता हूं कि ऐसा शख्स फिर इसका कोई ठिकाना इस दुनिया में बाकी नहीं होता। मीडिया तो अपना किरदार अदा कर रहा है, मीडिया तो वो तमाम मेजर्स ले रहा है जो आपने अभी फरमाए हैं, लेकिन हुक्मरानों को किन लाइंस के ऊपर काम करना चाहिए? वो तो फीते काटने के अंदर मसरूफ हैं, जलसों के अंदर आंसू बहाने के अंदर मसरूफ हैं, एक दूसरे को चोर कहने में मसरूफ है। ऑपोजिशन जो है उसका किरदार भी किसी से ढका छुपा नहीं है, तुम बड़े चोर मैं छोटा चोर, मैं छोटा चोर तुम बड़े चोर। इस माइंडसेट से हम कब बाहर निकलेंगे, कब हम सोसाइटी बिल्डिंग की तरफ जाएंगे? देखिए, सोसाइटी में कई जिम्मेदारान हैं। जैसे सियासतदान होते हैं तो वो एक पहलू से मुआशरे को आगे लेके चलने के जिम्मेदार हैं, ब्यूरोक्रेसी एक और पहलू से जिम्मेदारियां उठाए हुए होते हैं, अदलिया, फिर फौज, फिर पुलिस, ये सारे ऐसे महकमे हैं जो मुख्तलिफ पहलुओं से किसी मुआशरे की खिदमत अंजाम दे रहे होते हैं और उसको सजाने संवारने में अपना किरदार अंजाम दे रहे होते हैं। सियासतदान उसमें वाहिद हैं जिनका एक ब्रांड नेम होता है और आम लोग उससे वाकिफ़ होते हैं, और सियासतदानों पे कड़ी निगाह भी होती है, उस पर कैमरे की आंख भी होती है और लोग भी उसको देख रहे होते हैं। वो खुद सियासतदान भी लोगों से मेल मिलाप, हर लम्हे खुशी गमियों में शरीक होना, ये सब चल रहा होता है। तो सियासतदानों को बदनाम भी बहुत किया जाता है। सियासतदान एक दूसरे को खुद भी बहुत बदनाम करते हैं, जिससे कि उनकी क्रेडिबिलिटी कम होती है, उनकी वैल्यू कम होती है, उनकी रिट मजरू होती है। जबकि दूसरे जो महकमे हैं जैसे अदलिया, ब्यूरोक्रेट, आर्मी या दीगर हैं, ये इनके ब्रांड नेम नहीं होते, ये वर्दी के पीछे होते हैं या किसी टाइटल के पीछे होते हैं, इसलिए इन पे उतनी कड़ी निगाह नहीं होती। तो हमें सियासतदानों के अलावा ये भी देखना चाहिए कि हुकूमत का असल किरदार ब्यूरोक्रेसी के हाथ में होता है और एहतसाब का असल किरदार अदलिया के हाथ में होता है। मगर अगर हम डॉक्टर साहब ब्यूरोक्रेसी की बात करें तो ब्यूरोक्रेसी में जूनियर अफसरान को ऊपर ले आया जाता है। 17वें ग्रेड के ऑफिसर्स जो है वो 22वें ग्रेड के फ्राइसर अंजाम दे रहे हैं और 22वें ग्रेड वाले ओएसडी बनाए गए हैं। तो ये माइंडसेट जो है ये भी तो करप्शन की एक किस्म है। ये बिल्कुल आपकी बात दुरुस्त है, क्योंकि सियासतदानों के पास इस मामले में कोई जो ताकत होती है वो नहीं होनी चाहिए कि वो ब्यूरोक्रेट्स के खिलाफ एक्शन ले सके। उनका अपना एहतसाब का निज़ाम अपने अंदर होना चाहिए, जैसे अदलिया का अपने अंदर होता है और फौज का अपने अंदर होता है। सियासतदानों का काम असल में सिर्फ ये है कि अवाम के हकूक के लिए आवाज़ उठाना, ब्यूरोक्रेसी के सामने कानून साजी करना, और वो नुमाइंदे होते हैं। असल हुकूमत ब्यूरोक्रेसी के हाथ में होती है, जिसने मुस्तकिल एक किरदार अंजाम देना होता है, जिनकी एक लंबी सर्विस होती है। सियासतदान तो एडहॉक बेसिस पे कुछ अरसे के लिए आते हैं, फिर अगर उनके नसीब में हो तो दोबारा हुमा का परिंदा उनके सर पे बैठे ना बैठे। तो ज़्यादातर हमें निज़ाम हुकूमत को मजबूत बनाने की ज़रूरत होती है। जैसे हमारा पुलिस का निज़ाम है, उसको बहुत बेहतर बनाने की ज़रूरत है। ये सबसे पुराना निज़ाम है जिसमें छोटे छोटे यूनिट हैं, जहां एक पुलिस स्टेशन के इर्द गिर्द एक आबादी होती है और उसमें अमन व अमान को पुलिसिंग का जो सिस्टम है, पुलिसिंग के सिस्टम को जो है वो मौसर और मजबूत बनाने की जरूरत है, निजाम को पावरफुल करने की जरूरत है, बजाय इसके कि सियासतदान खुद को पावरफुल करें। निजाम और सिस्टम को मजबूत करने की जरूरत है। जब तक सिस्टम को मजबूत नहीं किया जाएगा, दौरे गुलामी के वाकयात इसी तरह मंजर आम पर आते रहेंगे। यहां वक्त हुआ एक ब्रेक का। ब्रेक के बाद हम आपको बताएंगे